الله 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 ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام الحمد لله الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله النبي الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. میرا آج کا موضوع ہے کہ عشاء اور فجر کی نماز جماعت سے ادا کرنے پر پوری رات عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے. جس شخص نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی تو گویا اس نے نصف رات کھڑے ہو کر نماز پڑھی, اور جس شخص نے فجر کی نماز جماعت سے پڑھی تو گویا اس نے تمام رات کھڑے ہو کر نماز پڑھی. پھر یہ کہ جو ظاہر الفاظ حدیث کے محفوظ ہو رہا ہے کہ عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے والے کو آدھی رات تک نماز پڑھنے کا ثواب ملتا ہے, اور فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے والے کو پوری رات نماز پڑھنے کا ثواب ملتا ہے. مطلب بعض علماء نے یہ بیان فرمایا کہ عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کا ثواب آدھی رات نماز پڑھنے کے برابر ہے, اور پھر جب اس نے فجر کی نماز پڑھ لی تو ثواب باقی آدھی رات نماز کا ثواب بھی اس کو ملا. اب دونوں نمازوں عشاء اور فجر کی نماز جماعت پڑھنے سے وہ پوری رات نماز کا ثواب ملا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اللہ